बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम बात कर रहे हैं वो मसला कश्मीर से जुड़ा हुआ एक अहम डेवलपमेंट है। जैसा कि आप सब लोग वाकिफ़ हैं कि मोदी की फस्ताई रजीम ने जो है वो 6 अगस्त 2019 को ज़बरदस्ती जो है फोर्सफुली जो है वो कश्मीर की जो रियासती उसकी हैयत थी, उसका जो ख़तो खाल था, जो स्ट्रक्चर था, उसको यकसर जो है वो तब्दील कर दिया। उसकी जो आज़ाद हैसियत थी मकबूजा कश्मीर की विद इन इंडिया या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, उसको जो है उन्होंने तब्दील करके उसको भारत के साथ जो है वो एक इलाका डिक्लेयर कर दिया। और सिर्फ ये नहीं है बल्कि 6 अगस्त 2019 से लेकर अब तक तकरीबन 4 साल का अरसा जो है वो अब बीत चुका है। तो इन 4 साल के अरसे के अंदर जो कश्मीरियों की नातका बंदी की गई और जो वहाँ पे बुनियादी इंसानी हकूक़ जिस तरीके से मुअत्तल किए गए, उसकी मिसाल जो है वो हमें पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड हमें नहीं मिलती। और फिर जिस तरीके से आम सिविलियन कश्मीरियों को जो है वो भारतीय जारहियत का और एक ह्यूमन शील्ड के तौर के ऊपर जिस तरीके से उनको इस्तेमाल किया जा रहा है, वो जो है उसकी तो नज़ीर ही शायद दुनिया में कहीं मिले। लेकिन इसके साथ साथ मोदी सरकार की जानिब से कुछ ऐसी पॉलिसियाँ जो हैं वो भी कश्मीर के अंदर लाई जा रही हैं जिससे कश्मीर का रियासती ख़तोखाल तो तकरीबन तब्दील हो ही रहे हैं, लेकिन वहाँ पे आबादी का तनासब जो है उसको भी तब्दील किया जा रहा है। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि कश्मीर एक मुस्लिम स्टेट रही है, काफ़ी सदियों से रही है, काफ़ी अरसे से रही है, लेकिन उसका वो जो मुस्लिम तशख़्ख़ुस है वो भी अब उसका तब्दील किया जा रहा है। और इस हवाले से गैर मकामी अफराद को ऑल ओवर द इंडिया लोगों को दावत दी गई है कि वो कश्मीर में आकर बसें। कश्मीर में जो है वो पहले जो इंडियंस थे वो जदादें नहीं खरीद सकते थे, वहाँ पे पाबंदियाँ थी, कानून इजाज़त जो रियासती कानून था वो माने था, लेकिन इन्होंने रियासती कवानीन तो तब्दील किए ही किए, लेकिन जो मकामी अफराद को जो है वो अक़लियत में बदलने के लिए या कश्मीरियों को अक़लियत में बदलने के लिए इन्होंने जो है वो गैर मकामी अफराद को जो है वो माइग्रेशन यानी उनसे हिजरत करवाई और उनको वहाँ पे फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। और सिर्फ ये नहीं है बल्कि कश्मीर की ज़मीन को अलाट करने के लिए जो है वो खिलाफ कानून जाकर जो है वो दरख्वास्तें भी ली गई हैं। और अब तक के डाटे के मुताबिक तकरीबन 4500 गैर मकामी अफराद ने कश्मीर में ज़मीन के हसूल के लिए दरख्वास्तें दी हैं। और फिर जो बची कुची ज़मीन रह जाएगी उसके लिए मोदी सरकार ने क्या किया कि कश्मीर के अक्सरियती इलाके को उसने स्ट्रेटजिक एरिया डिक्लेयर कर दिया। तो जब ये स्ट्रेटजिक एरिया डिक्लेयर हो गया तो इससे भारतीय फौज को, भारतीय सेना को ये जवाज़ मिल गया कि वो उन कश्मीरियों की जदादों के ऊपर, कश्मीरियों की प्रॉपर्टियों के ऊपर वो अब कब्जा कर सकती है। वो ये कह सकती है, उसके पास जवाज़ ये है कि ये जी अब स्ट्रेटजिक एरिया, ये अब मिलिट्री के पर्पज़ के लिए जो है वो इस्तेमाल होगा। और इसी तरीके से 2.5 मिलियन अफराद को जो है वो कश्मीर का शहरी करार देकर उनको वोट का भी हक दिया जा रहा है। हमने हर जगह पे देखा और वैसे भी जमहूरियत के अंदर या जहाँ पे भी कि मकामी अफराद ही को जो है वोट का हक हासिल होता है, लेकिन ये जो माइग्रेशन कराई जा रही है, जो कश्मीर की हैयत तब्दील की जा रही है, जो वहाँ पे मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील किया जा रहा है और कश्मीर को अब जो है वो हिंदू रियासत के नाम से या हिंदू उसकी वो जो है वो आइडेंटिफिकेशन जो है या वो तैयार की जा रही है, शनाख्त तैयार की जा रही है फोर्सफुली, मसनूई तरीके से, आर्टिफिशियली तरीके से जो है। तो इस हवाले से उन्होंने फिर 2.5 मिलियन गैर मकामी अफराद को वोट का हक भी जो है वो दे दिया है। और उससे फिर वो डोमिसाइल का जो स्ट्रक्चर है, जो डोमिसाइल वो भी तब्दील जो है वो हो चुका है। और इसके साथ साथ जो मकामी लोग कश्मीर के जो मकामी लोग हैं, जो कश्मीर के मुख्तलिफ सरकारी इदारों में काम कर
کر رہے ہیں ان کو زبردستی نوکریوں سے بھی جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے، اور تقریباً 1026 افراد کو زبردستی نوکریوں سے فارغ کر دیا گیا، اور اسی طریقے سے 6000 خاندانوں کو ریڈ مارک کیا گیا، ان کو شارٹ لسٹ کیا گیا، اور ان کے بنیادی انسانی حقوق معطل کر دیے گئے۔ ان کو نیٹ تو ویسے ان کو اویلیبل نہیں ہے، بجلی کی اور باقی سہولیات سے بھی ان کو جو ہے وہ محروم رکھا جا رہا ہے، یعنی کہ ان کو ان کے ساتھ جو ہے وہ امتیازی سلوک روا رکھا جا رہا ہے، اور ان 6000 افراد کے ساتھ یہ سلوک رکھا جا رہا ہے کہ جیسے وہ کشمیر کے باشندے ہی نہیں ہیں، جبکہ یہاں پہ تو گنگا ہی الٹی بہہ رہی ہے کہ وہ جو غیر مقامی افراد ہیں ان کو کشمیر میں وہ سٹیٹس دیے جا رہے ہیں جو مقامی افراد سے یہ سٹیٹس کھینچ رہے ہیں، جو سہولیات مقامی افراد سے کھینچ کے مقامی جو مسلم لوگ ہیں ان سے وہ چیزیں کھینچ کے تو غیر مقامی ہندو لوگوں کو جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں۔ اور اسی طریقے سے وہاں پہ جو مساجد تھیں، اب یہ بھی پروپیگنڈا شروع ہو گیا کہ قبل از اسلام جو ہے وہ ان جگہوں پہ مندر ہوا کرتے تھے، تقریباً 50,000 مندروں کی جگہ جو ہے وہ اب انہوں نے تلاش کی ہے۔ تلاش کیا کی ہے؟ سمپل یہ کہا ہے کہ یہ جو مساجد آل اوور دی کشمیر بلڈ کی گئی ہیں، یہ انہوں نے کہا کہ یہ ان کے نیچے مندر تھے۔ وہ بابری مسجد والا معاملہ آپ کو یاد ہوگا کہ جس طریقے سے وہاں پہ یہ چیز کہی گئی کہ کسی دور کے اندر یہاں پہ مندر ہوا کرتا تھا، تو اب وہی سکیم، وہی پلاننگ، وہی اسٹریٹجی اب آل اوور دی کشمیر انہوں نے یہ لانچ کر دیا۔ جہاں جہاں پہ بڑی جامع مساجد ہیں، جہاں پہ وہاں پہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے نیچے مندر تھے، قبل از اسلام یہاں پہ مندر ہوا کرتے تھے، یا کشمیر میں اسلام آنے سے پہلے یہاں پہ مندر ہوا کرتے تھے۔ اب ان مندروں کی جگہ پہ جو ہے انہوں نے مساجد تعمیر کی ہیں، تو اب یہ جب مسلمان اقلیت میں بدل رہے ہیں تو اب ان مساجد کی بھی جگہ نہیں ہوگی، تو اس کی جگہ پہ جو ہے وہ مندر تعمیر کیے جائیں۔ یہ غیر انسانی سلوک اور غیر اخلاقی، اور ایون کہ مذہب، کوئی بھی مذہب اس چیز کی ویسے پرمیشن نہیں دیتا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خود جموں مندر کے لیے جو ہے وہ 6 ایکڑ اراضی بھی جو ہے وہ مختص کی جا رہی ہے۔ اور صرف یہ نہیں ہے، کشمیر کے اندر جو پرنسپل سیکٹریز ہیں وہ 20 میں سے اب 16 جو ہیں وہ ہندو پرنسپل سیکٹریز جو ہیں وہ تعینات کر دیے گئے ہیں۔ اور اسی طریقے سے کشمیر کے جو ریاستی قوانین تھے ان کو انہوں نے تبدیل کر دیا گیا ہے، اور تقریباً 205 ریاستی قوانین کو جو ہے وہ ان میں ترمیم کر کے ان کو بالکل تبدیل کر دیا گیا، اور 135 ریاستی جو ایکٹ تھے، ریاست کشمیر کے جو ایکٹ تھے ان کو بھی تبدیل کیا گیا۔ اسی طریقے سے ایک جو SIA کی مدد سے جو ہے وہ وہاں پہ لوگوں کو جو ہے، کشمیریوں کو جو ہے وہ ہراساں کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ جو کشمیر کے طلباء ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا سلوک روا رکھا جا رہا ہے جس کی مثال نہیں ملتی، کہ بھئی وہ کشمیری طلباء جو پاکستان جن کے پاس ڈگریاں ہیں ان کو بھی یہ تھریٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ کو بھی نوکریوں سے فارغ کر دیا جائے گا، یا آپ کو اب نوکریاں نہیں ملیں گی کیونکہ آپ کے پاس پاکستان کی جو ہے وہ ڈگریاں ہیں، تو ہم آپ کی ایجوکیشن کو، ہم آپ کی ڈگریوں کو جو ہے وہ نہیں مانیں گے۔ اور اس سے بھی بڑھ کے جس طریقے سے آئے روز وہاں پہ فوجی آپریشن ہو رہے ہیں، جس طریقے سے مودی رجیم کی فسطائیت وہاں پہ جاری ہے، اور ظلم و تشدد کی ایک نہ تھمنے والا سلسلہ جو ہے وہ جو کشمیریوں کے ساتھ روا رکھا جا رہا ہے، تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ واقعی بہت زیادہ الارمنگ ہے۔ اور حکومت پاکستان جو ہے یا ریاست پاکستان، وہ اس حوالے سے اس کا واضح موقف ہے، اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بھی اس وقت تک اپنی ڈگر پہ واپس نہیں آ سکتے یا نہیں آئیں گے جب تک بھارت کو جو ہے وہ 6 اگست 2019 سے پرانی کی پوزیشن میں جب تک بھارت نہیں جاتا۔ یہ برملا ہماری جو خارجہ پالیسی ہے اس میں اب یہ چیز طے ہو چکی ہے کہ 6 اگست 2019 کو جو کشمیر کی حیت تبدیل کی گئی، جو کشمیر کا سٹیٹس تبدیل کیا گیا، جب تک بھارت وہ رول بیک نہیں کرتا اس وقت تک بھارت کے ساتھ پاکستان کے کوئی ڈائلاگ، کوئی مذاکرات، کوئی راستہ جو ہے وہ ہموار نہیں ہو سکتا۔ تو یوں مطلب ہے اب 5 اگست ہے، تو
اگست اور 6 اگست کو خاص کر وہ بلیک ڈے ہے کشمیر کی عوام کے لیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے کشمیر کی حیت تبدیل کی گئی, ٹھیک ہے آپ نے اس کی ریاستی حیت تو تبدیل کی, لیکن اب وہ فورسفلی جس طریقے سے کشمیر میں مسلمانوں کو اقلیت میں تبدیل کیا جا رہا ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. آپ سب سے یہ درخواست بھی ہے کہ اس معاملے کو جو ہے وہ آپ جتنا ہائی لائٹ کر سکتے ہیں آپ کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے. ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت ہے. اللہ حافظ.